پیگل پانی آتا اور بفائی ہے بدریہ سے اندھے خاصا ہے اجر جر ہاں ہے اگر کوئی نہیں آتا ہے دیکھا ہے ٹیڑھ کے لیتے ہاں اچھا پڑے گئی ٹیڑھ کے لیا موبائل وائر سے پڑے گئی تب وہاں پکڑے تب کھڑا کہتے بعد ہندنے پہاڑ آئی گیا ایسے چھوڑو آ جائے سر نہ چھوڑو بھائی کون چیز ابھی نہ چل پائے ٹھنڈوائے